السلام علیکم خاصی حوالہ تو نیوٹ ولی محمد سرپرا اول سرٹ سرالک ایوان سر اسلام آباد ٹی کلان بلہ عسکری ایوارڈ تنگ نہ دود اٹ تنگ صدر مملکت آصف علی زرداری اعزازت پشخوبان کرے وزیر اعظم محمد شہباز شریف پارین کی سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان بن عبدالعزیز دون ملنگ آن خوشی محسوس کرنی اٹھی اٹھو وزیراعظم محمد شہباز شریف برطانوی شاہ چار سویم شہزادہ کیتھرین نا جان جوڑی کن گچے نا جوزہ آتا درشانی کرے تحریک طالبان افغانستان نا دہشت گردہ تن اوار مریسے رکھ کو سنبھال کرو کا ورنہ تے جلونا منصوبہ بندی نا ویڈیو پاش مسنے دس حوالہ سرجمیٹ ایوان صدر اسلام آباد اٹھی کلان بلہ عسکری ایوارڈ تننگ نا دود اٹھ تننگا صدر مملکت آصف علی زرداری اعزازات بشخوبانٹ کرے ڈاکٹر عبدالولی شہید مننگ ان گڈ اولی کو افسر آتے گچنگ آ کارکٹ دا اعزاز تننگا وزیراعظم محمد شہباز شریف پارینی کی سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان بن عبدالعزیز السعود تن ملنگ آن خوشی محسوس کرنگا جھوٹ ادھر نشان پاکستان دوئی کرنگا مبارکبادی تی سنٹ خادم ارمین الشریفین گچین اجوزاتا درشانی کرے وزیراعظم محمد شہباز شریف برطانوی شاہ چار سویم شہزادی کیتھرین نہ جان جوڑی کن گچی نہ جوزا آتا درشانی کرے اوپاری کے ویل نہ دا سات ٹی نن شائی خاؤ تون اوارن تحریک طالبان افغانستان نہ دہشت گردہ تون اوار مرسا رکھ کو سنبھال کرو کا ورنا تیا جلو نہ منصوبہ نہ ویڈیو پاش مسنے ویڈیو ٹی پاک افغان سیمسرا اختیار دار آتیا جلو کننگ نہ پنتشوں نے کننگ اٹیے بےڈس مرو کو بندگا تپینا ملک کے بدنام کننگ نہ سازش تے ایسے وارس ولدہ بے سوب کننگ آنے گوادر پورٹ اتھارٹی نے جلا وٹی دہشتگر کریم جان نہ لاش نہ چائنداری مسنے کریم جان نہ اسی کارندر سسو دہشتگردی نہ گام اتھی آختس او نہ ایڈ نہ کنڈان لاش تننگ نہ خواستے کننگ آنے اینو پاکستان سنوار مچا دنیا اٹھے ٹی بی نہ جانی دے اٹھ تننگ اٹھیے وزیر اعظم محمد شہباز شریف پارے نے کہ ٹی بی نہ جوڑی نہ اسری کی سرجمی اٹ پٹ پول اور ٹیکنالوجی نے استعمال کننگ ضروری ہے جان سلامتی نہ جانی لڑو بند اٹھی ٹی بی نہ اسری لڑو بند اٹ اوارے پاکستان نہ دیا اواران ملیشیا جمو جوش اٹ دادی اٹتیس اراٹھی اوشاپ جرک منالی ساکی او چندی علاقہ تخانوں کا نیاڑی او چنا تنوار ہر عمر بندگا مخلوق داٹھی بلو کا چسر بشخال کر دامو کا چٹ چیکنگ والی بال نہ میچ تو اوار اندیا مخلوق بشخال کر مقابلہ گاتا اندیا بولی اٹھی بندوبستی کا نگاس پاکستان نہ دے نہ ریت ریلی ریلیز کا شنگا ارا ٹی زندہ نہ ار بشخان تعلق داری تھی خو کا بندگا بشکل کر کمانڈر اوارا ملیشیا گوازی تا کٹ آتی الیس نیاری تیکن پوچھ موگو کو مشین راشن صفر ٹک مسٹ ملین روپئی نہ اورا چٹی کاری مٹ برو کا بازنگ گڑا تا
تناور نقد رقم بشکو بانٹ کریں۔ پاکستان ادیا نریٹ کوئٹہ جوب ارماڑا کنڈ ملیر پسنی خوزدار اواران جاؤ او گشکو رٹی پاکستان ادیا نریٹ دو داک اٹھتے نگار پاکستان ادینا دو دا چیچی خوانو کا تناور نیاری او چنا تناور کل عمرنا بندگاک اوار اصول دامو کا آتش بازی بیرک بٹس کننگ تران چٹ چکنگ والی بال کرکٹ میچ اور رومانا مقابلہ کا مننگا داری دٹ اسی ریلی اس نے بندوبست سنگا نگا اراٹی زندہ نا کل ٹک کا تین تالو داری تکو کا بندگا بشک الکور۔ پاکستان دے فینسنگ چیمپئن شپ کوئٹہ ٹی شروع مسنی مقابلہ کا ارادے برجا سلور داری دٹ مستی نا اوالکر وقار احمد نا رپورٹ۔ بلوچستان فینسنگ چیمپئن شپ میں 100 پلیئرز مقابل ہیں۔ چیمپئن شپ کا انعقاد بلوچستان فینسنگ ایسوسی ایشن کی طرف سے کروایا جا رہا ہے۔ فینسنگ بلوچستان میں ابھی بھی نیا گیم ہے، فٹ بال اور کرکٹ کے مقابلے میں زیادہ مقبول تو نہیں، لیکن چیمپئن شپ میں 100 سے زائد بچوں کی شرکت سے اندازہ ہے کہ جلد ہی نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پر بلوچستان کا ایک اچھا ٹیلنٹ سامنے آ سکے گا۔ نیشنل گولڈ میڈلسٹ ہوں فینسنگ گیم کا۔ میں نے یہ گیم اسی لیے چوز کیا کیونکہ یہ مجھے بہت یونیک لگا سارے گیمز سے، اور ایک تو یہ پرنسز اور پرنس کے گیم ہے جو پرانے زمانے میں وہ لوگ کھیلتے تھے۔ کرکٹ فٹ بال تو بہت کامن گیم ہے نا، یہ ایک الگ یونیک گیم تھی، اس لیے ہم نے اس کو سلیکٹ کیا۔ فینسنگ ایک ہائی ٹیک گیم ہے، پروٹیکٹیو گیئر شوٹنگ اور ہلکی تلوار جسے سیبر کہا جاتا ہے۔ ون ٹچ ون پوائنٹ اسکورنگ گیم میں فینسر کو ٹائمنگ کے ساتھ خود کو بچانا اور بہترین فٹ ورک کے ساتھ مخالف کو صرف چھونا ہوتا ہے۔ چیمپئن شپ کا فائنل 25 مارچ کو ہوگا۔ وقار احمد، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ روچا مبارک نے آپ تو اٹھی مخلوق کی اثراتی تنکن کوئٹہ تون آوار موچا بلوچستان نہ بازا علاقہ آتی تھی ارزانگا بازار تھا بندوبست کرنے گا نے شاردارک پارک ارزانگا بازار تھا اڈان تینا مون ودی مرو کا نیر خاتے ٹی کموتی بسونی دارے دت مون مستی پائک ننا شونکار محمد اعظم بلوچ۔ رمضان میں مصنوعی مہنگائی کے خاتمے اور عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے سستا بازاروں کا اہتمام خوش آئند اقدام ہے۔ عوام کو ریلیف دینے کے لیے مختلف شہروں میں سستے بازار کا مقصد عوام کو کھانے پینے کی اشیاء ایک ہی جگہ مقررہ نرخوں پر دستیاب ہو۔ شہری کہتے ہیں کہ سستا بازاروں سے عوام کو ریلیف مل رہا ہے، سستا آٹا کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا گیا ہے۔ اور اسے خود نوش کے زیادہ سے زیادہ پاتر مقدار میں ہونا چاہیے تاکہ عوام ہر شخص کا زیادہ سے زیادہ مستفید ہو سکے۔ گورنمنٹ کو چاہیے ایک اچھا قدم دیا ہے تو مزید اس پہ توجہ دے تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اس میں سہولت مل سکے۔ کوئٹہ، زیارت، پشین، بولان، نصیر آباد، جعفر آباد، صوبت پور، نوشکی، دالبندین سمیت صوبے کے دور افتادہ علاقوں میں سستا بازاروں سے عوام کو ریلیف مل رہا ہے۔ گوشت، سبزیوں اور دیگر اشیاء خوردونوش کی اسٹالز پر عوام کا کافی رش لگا رہتا ہے۔ رضوان جی، میں نے پوچھا 5000، مطلب 25 روپیہ کم 5000 کے، ادھر میں نے مان کی کراچی والا لے لیا 4500 کے مجھے، گوشت 2000 کے ملتا ہے، یہ چھوٹا گوشت بازار میں ادھر 1600 کا ملتا، مطلب 200-400-300 ایسے فرق ہوتا ہے۔ وزیراعظم رمضان ریلیف پیکج کے تحت کوئٹہ سمیت بلوچستان بھر میں 19 بنیادی خوراک کی چیزوں پر سبسڈی دی جا رہی ہے۔ یوٹیلٹی سٹورز میں آٹے، گھی، چینی، دال، چاول، خشک دودھ، چائے اور دیگر چیزوں کے علاوہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے کارڈ ہولڈرز کو بھی خصوصی رعایت کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اعظم بلوچ، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ داسا گڈ سرٹی موسم میں عالیتن تیرے معلوم دار کن برو قبل ٹینس کہینوں میں موکل کے اللہ نما نگیوان۔